سے میں دعوت دیسا جناب عزت محاب محمد مہربان جہلم صاحب تلاوت قرآن مجید فرقان امید واسیاؤ جی پروگرام دا باقاعدہ آغاز اللہ پاک کے پاک کلام سے بسم اللہ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ ماشاءاللہ. خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. مدینہ پہنچ کر نکلا نہ شہر سے باہر خدا نہ خواستہ یہ زندگی وفا نہ کرے. نبی کے قدموں میں جسم غلام کا سر ہو قضا سے کہہ دو کہ لمحہ بھی قضا نہ کرے. اسیر جس کو بنا کر رکھیں وہ مدینے میں ساری عمر رہائی کی پھر وہ دعا نہ کرے. شاہ مرتا شہر یافتہ گفت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. ہم بے قصوں کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا ہی آسرا ہے دونوں جہان والے. کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدر چاہے ادھر کر دے. افضل ہے گل جہان سے گرانہ حسین کا استاد حاجی ممتاز سے توجہ. افضل ہے گل جہان سے گرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. ایک پل کی تھی حکومت بس یزید کی صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا. بھائی نعرے والا نعرے حیدری